मुसलमान ममालिक की आपस में जंगें लगी रहती हैं। हमें इंस्टीट्यूशनली कैद किया गया है पोस्ट कॉलोनियल दौर के अंदर कि हम आईएमएफ के थ्रू, फिएट करेंसी के थ्रू, ब्रेटन वुड अकॉर्ड के थ्रू, इन सब के थ्रू हमें कैद किया गया है। हम मुआशी तौर पर बिल्कुल आज़ाद नहीं हैं। उसके बाद अल्लाह ने इस ज़मीन को ऐसे बनाया था कि खुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि हिजरत कर जो, क्या खुदा की ज़मीन वसी नहीं? अल्लाह ने तो ज़मीन वसी बनाई थी। हमें दड़बों में बाँट दिया गया, 56 दड़बों में बाँट दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो गज़ल मैं आपके साथ शेयर करूँगा ये काफ़ी लंबी गज़ल है, इसमें कुछ वक़्त भी लगेगा। लेकिन बहरहाल मैं आपके साथ ये गज़ल शेयर करता हूँ और इस पे कुछ डिस्कशन भी करते हैं। इसका मतलब है कि जो डूबती आँखों की तमाज़त नहीं समझा, जो डूबती आँखों की तमाज़त नहीं समझा, वो शख़्स शब गम की कियासत नहीं समझा। कियासत कहते हैं दूरंदेशी को या ज़ीरक होने को या विज़डम को। तो वो शख़्स जो डूबती आँखों की तमाज़त नहीं समझ सकता, जो किसी शख़्स की आँख में उसका गम नहीं पड़ सकता, जो किसी शख़्स की आँख में उसकी तकलीफ़ नहीं पड़ सकता, जो गम की हिद्दत को दूसरे की आँख में नहीं देख सकता, उसको लफ्ज़ों की ज़रूरत पड़ती है, वो शख़्स अभी इस काबिल नहीं हुआ कि वो गम की मानवियत को समझ सके। ये पहली स्टेज है। अगर कोई शख़्स डूबती आँखों की तमाज़त समझने लग जाए, लोगों की आँखें पढ़ने लग जाए, लोगों के चेहरे पढ़ने लग जाए और उनके गम की तमाज़त को अपने अंदर महसूस करने लग जाए, तो वो उस मकाम पर पहुँच जाता है कि फिर शब-ए गम अगर उसके अपने ऊपर भी आती है, तो उस शब-ए गम से विज़डम हासिल करता है। वो शब-ए गम उसको तोड़ती नहीं है, बल्कि वो शब-ए गम उसको बनाती है। इसलिए कि वो गम को समझने वाला शख़्स होता है। और जिस शख़्स में ये कैफ़ियत ही ना हो कि वो गम को समझ सकता हो, वो दूसरे के गम को अपने गम के साथ मिक्स करके देख सकता हो, अपने कल्ब में महसूस कर सकता हो, उसके ऊपर जब अपना गम आता है, तो उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो गम उसको तोड़ देता है। तो इससे पहले कि आप खुद गमों का शिकार हों, दूसरे के गम की तमाज़त को समझना और उससे हिद्दत हासिल करना और गम की मानवियत को समझना। अगर आप इस काबिल हो जाएँ तो फिर जो आपका अपना गम है, वो आपको इतनी डेप्थ देगा, वो इतनी ज़्यादा गहराई आपकी ज़ात के अंदर पैदा कर देगा कि आप हकीकी मानों में तकलीफ़ से मानी कशीद करने के काबिल हो जाएँगे, ज़िंदगी की मकसदियत हासिल करने के काबिल हो जाएँगे। और है कि हर गम ने तुझे फिर से उभारा के जिला पा। हर गम ने तुझे फिर से उभारा कि जिला पा, तू तुश ये दौरां की हलावत नहीं समझा। कि ये जो गम हमारे पास आते हैं, ये गम तो हमें इसलिए मिलते हैं कि हम जिला पाएँ। रॉक बॉटम को हिट करने के बाद चीज़ वापस आती है। जब आप अपनी ज़िंदगी के लोएस्ट पॉइंट पर होते हैं, तो वहाँ से जो तहरीक मिलती है, उससे आप तरक्की करते हैं। तो ये जो हमारी ज़िंदगी में गम आते हैं, ये गम हमें ये एहसास दिलाने के लिए आते हैं कि ज़िंदगी कितनी फ़नी चीज़ है, कितनी बेमानी चीज़ है और हमारे पास ज़िंदगी में कितना महदूद वक़्त है जिसमें हमने कुछ करना है। तो ये गम हमें एक तहरीक देते हैं, ये गम हमें एक हिम्मत देते हैं कि हम आगे बढ़ के कुछ हासिल करें। लेकिन कुछ लोग ये जो तुर्शिए दौरां होती है, ये जो कड़वाहट होती है वक़्त की, जो हमें गम दे रही होती है, इसकी इस हलावत को, इसकी इस मिठास को नहीं समझ सकते। ये बड़ा लतीफ़ सा नुक्ता है कि गम की तकलीफ़, गम की कड़वाहट, उसके अंदर एक अजीब-सी मिठास छुपी होती है कि उसी गम से आपने ज़िंदगी के बड़े ऊँचे-ऊँचे मकाम हासिल करने होते हैं। ग़रीब व सादा और रंगी है दास्तान हरम। जब हम ये शेर सुनते हैं तो हमें पता चलता है कि हरम की पूरी दास्तान, अंबिया अंबिया अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी की कहानी क्या है? सफ़र की कहानी है, सादगी की कहानी है, खून की कहानी है, गम की कहानी है, हिजरत की कहानी है। लेकिन कैसी लताफत, कैसी हलावत उससे पाई जाती है कि ईमान की हलावत उन गमों से गुज़र कर हासिल होती है। ज़िंदगी की मकसदियत उन गमों से गुज़र कर हासिल होती है। तो आपकी और मेरी ज़िंदगी में भी ये जो गम आते हैं, ये तो हमें उभार रहे होते हैं कि ज़िंदगी का कोई मानी हासिल करो, ज़िंदगी का कोई मकसद हासिल करो। लेकिन हम में से अक्सर लोग तुर्शिया दौरां की, गम दौरां की ये जो कड़वाहट है, उसके अंदर मौजूद इस छुपी हुई मिठास को महसूस ही नहीं कर सकते। और उसकी तुर्शी की वजह से खुद भी तुर्श हो जाते हैं, उसकी कड़वाहट की वजह से खुद भी कड़वाहट का शिकार हो जाते हैं। उससे वो मिठास हासिल नहीं कर सकते, जो हासिल की जा सकती है। शहद की मक्खी को देखें, कैसे-कैसे कड़वाहट वाले फूलों से शहद तख्लीक कर देती है। हम भी ये सब कुछ कर सकते हैं अगर हम तुर्शिया दौरां की हलावत को समझने लग जाएँ। और है कि तू अब भी अ, रहो रस्म शिकायत में गुम है।
تو اب بھی رہو رسم شکایات میں گم ہے، تو آج بھی جذبوں کی ثقافت نہیں سمجھا۔ جذبوں کی ایک ثقافت ہوتی ہے، ایک کلچر ہوتا ہے کہ جب کسی تہذیب کے اندر جذبے زندہ ہوں تو انسان لوگوں کے غم کو سمجھتے ہیں، لوگوں کی مجبوریوں کو سمجھتے ہیں، لوگوں کی لمیٹیشنز کو سمجھتے ہیں۔ پھر آپ کے اندر وہ راہ و رسم کے اندر جو شکایات ہوتی ہیں ان کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ پھر آپ یہ نہیں تول رہے ہوتے کہ کون میری خوشی میں شریک ہوا اور میں اس کی خوشی میں شریک نہیں ہو سکا، کون میرے غم میں شریک ہوا اور میں اس کے غم میں شریک نہیں ہو سکا، کس کے غم میں گیا لیکن وہ میرے غم میں نہیں آیا، کس نے ماضی میں مجھے کیا تکلیف دی۔ بلکہ آپ یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میں ایک بحیثیت انسان کے انسانوں کے ساتھ اچھا معاملہ کیسے کر سکتا ہوں۔ پھر آپ اس شکایات کی رہو رسم سے ایک لیول آگے چلے جاتے ہیں اور پھر آپ جذبوں کی ثقافت کو سمجھتے ہیں کہ جذبے کلچرلی رچ تبھی ہوتے ہیں جب آپ اپنے انسانی جذبوں کی بنیاد پر لوگوں سے رشتوں نبھاتے ہیں، اپنے انسانی جذبوں کی بنیاد پر لوگوں کے ساتھ تعلق کو نبھاتے ہیں۔ تو اب بھی رہو رسم شکایات میں گم ہے، تو آج بھی جذبوں کی ثقافت نہیں سمجھا کہ کلچرلی اپنے جذبوں کو دیکھو کہ تم ایک انسان ہو، تمہارے جذبوں کا کلچر کیا ہونا چاہیے، تمہیں کلچرلی کن جذبات کو لے کر لوگوں کے ساتھ ملنا چاہیے۔ اس کو ٹٹ فور ٹیٹ کے طور پر نہیں لے کے چلنا چاہیے، بلکہ اس کو ایک اشرف المخلوق کے پاس حاصل ایک بہت بڑے جذبے کے طور پر لے کے چلنا چاہتا اور ہے کہ میں ذات کے اسرار بتاتا اسے کیسے، میں ذات کے اسرار بتاتا اسے کیسے جو رات کے اسرار کی بابت نہیں سمجھا۔ ہر شخص کی ذات میں کچھ اسرار ہوتے ہیں، اگر کوئی شخص تھوڑا سا اپنی ذات کے اوپر کام کرے، اندر کے سفر پہ نکل جائے تو وہ اپنی ذات کو سمجھ سکتا ہے، وہ اپنی ذات کے اندر نفس امارہ کو، نفس لوامہ کو، نفس مطمئنہ کو سمجھ سکتا ہے، اپنے قلب کو سمجھ سکتا ہے، اپنے اندر موجود بائسز کو سمجھ سکتا ہے، اپنے اندر خوشی اور غم کے جو اسباب ہیں ان کو سمجھ سکتا ہے۔ یہاں تک کہ اس شخص کو یہ کیپیسٹی حاصل ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے اور اپنی خوشی میں تمیز کرنا سیکھ لیتا ہے، اپنی ذات اور اپنے غم میں تمیز کرنا سیکھ لیتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو جب غصے میں ہوتے ہیں تو اپنی ذات کو اور اپنے غصے کو علیحدہ نہیں کر سکتے، وہ ایک ہو جاتے ہیں۔ جو خوشی میں اپنی ذات کو اور اپنی خوشی کو علیحدہ نہیں کر سکتے، اس خوشی کی نظر ہو جاتے ہیں۔ جو شخص خوشی میں بھی اپنے آپ کو قابو میں رکھے اور خوشی کو ایک علیحدہ اینٹی کے طور پہ دیکھے، غم میں بھی اپنے غم کو علیحدہ طور پہ دیکھے اور غم کو اپنی ذات کو علیحدہ دیکھے اور غم کو ایک علیحدہ اینٹی کے طور پہ دیکھے، یہ ذات کو سمجھنا ہے۔ لیکن جو شخص ذات کو نہیں سمجھ سکتا، اس سے اب رات کے اسرار کیسے شیئر کریں گے؟ کیونکہ یہ جو رات ہے، یہ جو تہجد کا پہر ہے، اس کے اندر تو آپ کی ذات کے اندر جو موجود اسپرچولیٹی ہے اس کے در کھلتے ہیں۔ اپنی ذات کے اسرار تو آپ صرف مینٹلی اور ایموشنلی خود کو سمجھ لیں تو بھی کھلنے لگ جاتے ہیں، اور مینٹل اور ایموشنل اوپر کے لیئر ہے، اسپرچول لیئر بہت ڈیپ لیئر ہے جو رات کی تنہائیوں میں کھلتا ہے۔ تو اس شعر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں ذات کے اسرار بتاتا اسے کیسے، میں اس کی مینٹل اور ایموشنل پردے اپنی ذات کے چاک کر کے خود کو کیسے سمجھنا ہے، میں اس کو کیا اس کے بتاتا جو رات کے اسرار کی بابت نہیں سمجھا، جو اسپرچولیٹی کے بارے میں نہیں سمجھ سکا، جو اللہ کے ساتھ اپنے کنیکشن کے بارے میں نہیں سمجھ سکا، تو جو اس ڈیپر لیئر کو نہیں سمجھ سکا وہ کیسے اپنے اوپر کے لیئرز کو، اپنے ظاہری لیئرز کو سمجھ سکتا ہے؟ جو ڈیپتھ کو نہیں جان سکا وہ اوپر سے جو بھی جانے گا اس کو سطحی طور پر ہی جانے گا۔ میں ذات کے اسرار بتاتا اسے کیسے جو رات کے اسرار کی بابت نہیں سمجھا، اور ہے کہ تو کس سے محبت کا صلہ مانگ رہا ہے، تو کس سے محبت کا صلہ مانگ رہا ہے جو تیرا کوئی کار ریاضت نہیں سمجھا۔ دنیا میں ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ جن کے لیے خاموشی سے بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ آپ نے ان کے لیے بہت کچھ کیا، آپ ایک کار ریاضت سے گزر رہے ہوتے ہیں اور وہ اس کو سمجھ نہیں رہے ہوتے۔ تو جب آپ کو ایسا شخص کوئی ملتا ہے تو آپ نے اس سے محبت کا صلہ کیا مانگنا ہوتا ہے؟ اس لیے کہ جو شخص آپ کی خاموش ایفرٹ کو نہیں دیکھ سکتا، جو شخص آپ کی خاموش کاوش کو نہیں دیکھ سکتا، اس سے کلام کر کے کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے آپ اس سے مانگ کے کچھ نہیں لے سکیں گے۔ رشتہ آپ کو وہی دیتا ہے کچھ جو خاموشی سے آپ کی حیثیت کو سمجھتا ہے۔ جو شخص خاموشی سے آپ کی حیثیت کو نہیں سمجھتا، اس سے چیخ کے بات کر کے مانگ کے آپ اپنی حیثیت کو منوا نہیں سکتے ہیں۔ تو دنیا میں دیکھیں جو خاموشی کے اندر پنپتے ہوئے رشتے آپ کو نظر آئیں گے، وہ کہتے ہیں فرینڈشپ از دیئر when silence between two people is comfortable۔ دوستی تب ہے
جب 2 لوگوں کے درمیان خاموشی کمفرٹیبل ہو جائے، خاموشی میں بھی سکون ہو، جب 2 رشتوں کے درمیان خاموشی کے اندر اضطراب پیدا ہونے لگ جائے، تو ان رشتوں سے کچھ مانگنا چھوڑ دیں، وہاں سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، اپنا رخ بدل لیں، اللہ کی طرف اپنا رخ کر لیں، ایسے رشتوں سے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اور ہے کہ کیوں میرے سنبھل جانے پہ حیران کھڑا ہے، کیوں میرے سنبھل جانے پہ حیران کھڑا ہے، کیا میری سمجھ جانے کی عادت نہیں سمجھا؟ زندگی میں جو لوگ آپ کو بارہا دکھ دیتے ہیں، یہ پچھلے شعر کے ساتھ ہی منسلک ہے کہ جب آپ نے کار ریاضت بہت سے لوگوں کے لیے کیا ہوتا ہے، اپنی زندگی میں بہت کچھ قربان کیا ہوتا ہے ان کے لیے، پھر وہ شخص آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے اور پھر حیران ہوتا ہے کہ آپ سنبھل گئے، تو آپ اس سے پوچھتے ہیں کہ تم کیوں حیران کھڑے ہو اس بات کے اوپر کہ میں سنبھل کے کیسے گیا ہوں؟ کیا تمہیں آج تک سمجھ نہیں آئی کہ مجھے ہمیشہ سمجھ آ جاتی ہے کہ تم نہیں سمجھو گے؟ کیا میری سمجھ جانے کی، تمہارے رویوں کو سمجھ جانے کی اس عادت کو تم آج تک سمجھے نہیں ہیں؟ تمہاری ہر زیادتی پہ میں ماضی میں بھی خاموش رہا ہوں، کیا تم سمجھے نہیں ہو آج تک اس بات کو؟ اگر تم اس بات کو آج تک نہیں سمجھے کہ میں زیادتی میں چپ ہی رہا ہوں، تو تم کیسے سمجھ سکتے ہو کہ میں کیسے سنبھل گیا اس دفعہ کی تمہاری زیادتی پہ؟ میں تو ہمیشہ یہی کرتا رہا ہوں۔ اور ہے کہ پا گوشہ نشینی کی جگہ ربط زمانہ، پا گوشہ نشینی کی جگہ ربط زمانہ، اشراف کو سمجھا ہے شرافت نہیں سمجھا۔ ایک چیز ہوتی ہے شرافت جو آپ کی نفس کے اندر ہوتی ہے، اگر آپ شریف النفس شخص ہوں، آپ کے قلب کے اندر ایک کیفیت ہوتی ہے جس میں آپ کسی شخص کو کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتے، آپ پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں، اس لیے کہ آپ ایک قلب سلیم کے متلاشی ہوتے ہیں۔ اور ایک اس معاشرے کے اندر اشراف ہیں، ایک اشرافیہ طبقہ ہے جن کو ہم اشراف بول تو دیتے ہیں، لیکن آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں کہ اس ایلیٹ کلاس کے اندر، اس اشرافیہ کے اندر جو ویلیوز ہیں ان میں شرافت نام کی کوئی چیز بچی ہی نہیں ہے۔ تو اگر آپ اشراف کو سمجھ گئے ہیں اور شرافت کو نہیں سمجھے تو پھر بات تو نہیں بنتی نا۔ تو پاک گوشہ نشینی کی جگہ ربط زمانہ، تو چھوڑ دے گوشہ نشینی کو، تو جا زمانے کے ساتھ ربط پیدا کر، پبلک ریلیشن کا کام کر، نیٹ ورکنگ کر، تیرے جیسے بندے کو گوشہ نشینی سوٹ نہیں کرے گی، تو زمانے کے ساتھ ربط بڑھا، اس لیے کہ تو اشراف کو سمجھتا ہے، اشرافیہ کو سمجھتا ہے، ایلیٹس کو سمجھتا ہے، ایلیٹس کے ساتھ میں موو کروں گا تو کس طرح زندگی میں ترقی کروں گا، اس کو سمجھتا ہے، شرافت کو نہیں سمجھتا۔ جو شخص شرافت کو سمجھتا ہے وہ تو اس اشرافیہ سے دور بھاگتا۔ بڑے بڑے لوگ ہیں جن کو بادشاہوں نے بلایا اور کہا کہ آپ دربار میں ہمارے ساتھ درباری بن جائیں، انہوں نے کہا کس چکر میں ہمیں ڈال رہے ہو، ہم نہیں بنیں گے۔ بلا کے کہا کہ جج بن جاؤ، انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں بنیں گے۔ قاضی بن جاؤ، انہوں نے انکار کر دیا۔ سیاست کے اندر آنے کو کہا، انہوں نے انکار کر دیا۔ وجہ یہی تھی کہ وہ شرافت کو سمجھتے تھے اور وہ شرافیہ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے، وہ گوشہ نشینی اختیار کرنے کو پریفر کرتے تھے۔ لیکن جو شخص گوشہ نشینی کو نہیں سمجھتا اور ربط زمانہ کو سمجھتا ہے، اس کو یہی مشورہ دیا جا سکتا ہے کہ بھائی تم جاؤ، تم آج کی اس مارکیٹنگ کی دنیا میں دنیا سے ربط بڑھاؤ، تم شرافت کو نہیں سمجھو گے، تم صرف اشراف کو سمجھو گے۔ اور ہے کہ جو فرصت دوراں کی اسیری میں رہا وہ، جو فرصت دوراں کی اسیری میں رہا وہ، لمحات پریشاں کی فراست نہیں سمجھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات فرمائی ہے کہ جو 3 چیزوں کا فائدہ انسان کو لے لینا چاہیے اس سے پہلے کہ مشکل وقت آ جائے، اور ان کے اندر فرصت کا ذکر بھی ہے، جوانی کا ذکر بھی ہے، صحت کا ذکر بھی ہے اور فرصت کا ذکر بھی ہے کہ فرصت کے جو لمحات ہیں ان کو، ان کی قدر کرو، ان کے اندر کچھ کر لو اس سے پہلے کہ وہ فرصت کے لمحات ختم ہو جائیں۔ یہ صرف ہے ہی ٹائم اینڈ اسپیس کا کھیل، زندگی چند لمحوں کی ہے، کبھی بھی ختم ہو سکتی ہے، اس کے اندر جو کر سکتے ہو وہ کر ڈالو۔ تو جو شخص فرصت دوراں کی اسیری میں رہا، اس کو فرصت میسر تھی، اور وہ اس بجائے اس کے کہ اس فرصت کو اپنی آزادی کے لیے استعمال کرتا، اس فرصت کے اندر وہ کر لیتا کہ آخرت میں اپنے لیے کوئی نجات کا سامان کر لیتا، وہ اس فرصت کا قیدی بن گیا۔ اس فرصت نے اسے اس کام پر لگا دیا کہ وہ سارا دن سوشل میڈیا پہ گزارتا ہے، وہ سارا دن ریسٹ کرتا رہتا ہے، وہ سارا دن انجوائے کرتا رہتا ہے، سارا دن پارٹی کرتا رہتا ہے، ایزی رہتا ہے کہ جی میں تو بڑا فارغ ہوں، میرے پر تو ذمہ داری کوئی نہیں ہے۔ تو جو فرصت دوراں کی اسیری میں رہا، اس کو لگتا ہے کہ میں بڑا کامیاب ہوں، حقیقت میں وہ قید ہے۔ جو لمحے اس نے اپنا آخرت بنانے کے لیے، زندگی کی مقصدیت کے لیے استعمال کرنے تھے، وہ اس نے ڈھول ڈمکے میں گزار دیے، وہ اس نے انجوائمنٹ میں گزار دیے۔ تو جو شخص فرصت دوراں کی قید میں رہا، اس کی اسیری میں رہا، وہ لمحات پریشاں کی فراست نہیں سمجھ سکتا۔
वो नहीं जान सकता कि इज़्तिराब के लम्हों में जब सर पे पड़ी हो, तो उसके अंदर कैसी फ़रासत इंसान को हासिल होती है, कैसी ज़हानत इंसान को हासिल होती है। वो तो जिसने ज़िंदगी की मानवियत के पीछे एक-एक लम्हे को कशीद करके गुज़ारा हो, जिसने ज़िंदगी की मकसदियत के पीछे अपने आप को सर्फ़ कर दिया हो, वो समझता है कि उसके नतीजे में फ़रासत कैसी हासिल होती है। जो अपने घर में बैठा रहा और बैठा रहा और बैठा रहा, उसने ज़िंदगी की मानवियत क्या समझनी है। और है कि मैं अपने ही जज़्बों पे परेशान खड़ा हूँ, मैं अपने ही जज़्बों पे परेशान खड़ा हूँ, मैं अपने ही सीने की शकावत नहीं समझा। इंसान के अपने अंदर सीने में शकावत, सख्ती पैदा हो जाती है, अपने सीने के अंदर एक बेरहमी पैदा हो जाती है और कभी ऐसा होता है कि इंसान एकदम एहसास करता है इस बात का कि उसके सीने में कैसी शकावत है, उसके अंदर कैसी बेरहमी है, उसके अंदर कैसा गुस्सा है और फिर वो अपने ही जज़्बों पर हैरान होता है कि मैं ऐसा तो नहीं था। मैं तो एक नरम-दिल इंसान था, मैं तो एक रहम-दिल इंसान था। मेरे अंदर तो एक ऐसी कैफ़ियत थी कि मैं एक सॉफ्ट इंसान था, वक़्त ने मेरे साथ क्या कर दिया, गम-ए-दौरा ने मेरे साथ क्या कर दिया कि मैं इतना सख्त हो गया। ऐसे लम्हों को भी जो लोग पहचान लें, वो वापसी का रास्ता पा लेते हैं। वो अपने कल्ब के अंदर दोबारा नरमी हासिल करने के काबिल हो जाते हैं। और है कि मैं हश्र बपा करता तो किस बात पे करता? मैं हश्र बपा करता तो किस बात पे करता? मैंने तेरे जाने को कयामत नहीं समझा। जब आप लोगों के जाने को कयामत समझते हैं, तो फिर आप उनके जाने पे शोर भी बड़ा मचाते हैं। फिर आप हश्र भी बड़ा बर्पा करते हैं, कोई शख्स आपको छोड़ के चला जाए तो। लेकिन जब आपको ये बात समझ आ जाए कि ज़िंदगी में लोग आते रहते हैं, ज़िंदगी में लोग जाते रहते हैं, लोगों का आना-जाना लगा रहता है। ज़िंदगी के अंदर लोगों के साथ नहीं बल्कि मकसदियत के साथ ज़िंदगी गुज़रती है, तो फिर आप किसी शख्स के जाने को क़यामत नहीं समझते। फिर आपको पता होता है कि बीन देयर डन दैट, लोग आते रहते हैं, लोग जाते रहते हैं, क़यामत आती रहती है। फिर आप हश्र नहीं बर्पा करते लोगों के जाने पर, सब्र करते हैं, बर्दाश्त करते हैं और ज़िंदगी के किसी बड़े मानी के पीछे चलते हैं। और है कि तुझसे नहीं है मंज़िल मक़सूद से निस्बत, तुझसे नहीं है मंज़िल मक़सूद से निस्बत, ऐ मीर सफ़र तू मेरी हालत नहीं समझा। कभी ज़िंदगी में ऐसा होता है किसी शख़्स को आप मीर मंज़िल कर लेते हैं, किसी शख़्स को आप अपना अमाम कर लेते हैं। लेकिन वो इस गलतफ़हमी में आ जाता है कि शायद आप उसके मुरीद हो गए हैं, शायद आपने उसके हाथ पे बैत कर ली है, शायद अब आप उसके कहने पे चलेंगे। उसको ये एहसास नहीं होता कि ये तो अल्लाह का हुक्म है कि जब किसी सफ़र पे निकलो, तो किसी शख़्स को अमाम कर लो, ताकि तुम्हारे झगड़े, ताकि तुम्हारे मसले हल होते रहें। लेकिन असल में जो मंज़िल मक़सूद है, वो आपका मकसद है। अगर वो मीर सफ़र ये समझे कि वो अपने सफ़र की मंज़िल ही तलाश छोड़ देगा, तो फिर उसके बारे में तो बड़ा वाज़ेह हुक्म है कि चाहे वो हुक्मरान हो, बेहतरीन हक़ ज़ालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक़ कहना है, उसको फिर आप मीर सफ़र नहीं मानेंगे। आप ये नहीं कहेंगे कि मैं तुम्हारे पीछे चलूँगा। तो ये मैं बात कर रहा हूँ कि तुझसे नहीं है मंज़िल मक़सूद से निस्बत, ऐ मीर सफ़र तू मेरी हालत नहीं समझा। और ये मेरे साथ ज़िंदगी में हो चुका है कि किसी शख़्स को किसी बड़े काम के लिए, किसी उम्दा काम के लिए मीर सफ़र किया कि ठीक है, आप बड़े हैं, आप इस वक़्त काम के लिए लीड करें। लेकिन उस शख़्स ने ये समझा कि नहीं, अब मैं सारा पैसा, सारी एफ़र्ट जो कुछ आ रहा है, इसको उस काम में लगाने की बजाय इसको अपनी ज़ात के लिए भी लगा सकता हूँ। मैं अल्लाह की बजाय लोगों को अपने नफ्स के पीछे भी चला सकता हूँ। तो फिर आप उसे कहते हैं कि नहीं, ये नहीं हो सकता। मेरी निस्बत मंज़िल मक़सूद से थी। तुम्हारा एहतराम इसलिए था कि तुम उस मंज़िल मक़सूद तक लेके जा रहे थे मुझे। अगर तुमने वो मंज़िल ही छोड़ दी, तो बस सारा सिलसिला ख़त्म हो गया। अब मैं उस मंज़िल की तरफ अकेला भी जाना पड़ा, तो जाऊँगा। और है कि ऐ दिल तुझे अब तक है मुक़द्दर से शिकायत, ऐ दिल तुझे अब तक है मुक़द्दर से शिकायत, लगता है शब गम की वज़ाहत नहीं समझा। ये जो आपको मुक़द्दर से शिकायत इंसान को पैदा होती रहती है ना, कि मेरे साथ मुक़द्दर ने ये किया, मेरे साथ मुक़द्दर ने वो किया। उसने कभी शब गम के अंदर बैठ के शब गम की कियासत को, शब गम की फ़रासत को नहीं समझा होता। शब गम ने कैसे ज़िंदगी की मानवियत उस पर खोलनी है, उसको नहीं समझा होता। अदरवाइज़ अगर कोई उसकी वज़ाहत को समझ ले, अगर कोई ये जान ले कि शब गम ने उसकी तकदीर में आने वाली कौन-कौन से गम, कौन-कौन सी तकलीफ़ क्यों लेकर आई, तो फिर वो किसी सूरत में मुकद्दर से शिकायतें नहीं करता। यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएँ में फेंक दिया, उन्होंने मुकद्दर से शिकायत नहीं की। उनको कैद खाने में बरसा बरस गुज़ारने पड़े, उन्होंने मुकद्दर से शिकायत नहीं की।
یونس علیہ السلام کس طریقے سے تکلیف میں چلے گئے، انہوں نے مقدر سے شکایت نہیں کی۔ کس طریقے سے ایوب علیہ السلام کس طریقے سے تکلیف میں چلے گئے، انہوں نے شکایت نہیں کی۔ یونس علیہ السلام کس طریقے سے مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، انہوں نے مقدر سے شکایت نہیں کی۔ مقدر سے شکایت وہ شخص کرتا ہے جو سمجھتا نہیں ہے کہ تقدیر اسے کس طرف لے کے جا رہی ہے، جس کو اللہ پہ یہ بھروسہ ہو کہ وہ غم اس لیے دے رہا ہے کیونکہ ایک بڑی منزل کا مسافر بنایا ہوا ہے اللہ نے اسے، وہ شب غم کی وضاحت کو سمجھ لیتا ہے، وہ مقدر سے شکایت نہیں کرتا۔ اور ہے کہ کیوں اپنے لیے اتنے خدا پال رہا ہے، کیوں اپنے لیے اتنے خدا پال رہا ہے، کیا سجدہ واحد کی نجابت نہیں سمجھا؟ جب آپ ایک سجدہ جو اللہ کے سامنے ایک سجدہ کیا جاتا ہے، جو اقبال نے کہا ہے نا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ یہ شعر بھی وہی بات کر رہا ہے کہ اگر تم اس نجابت کو سمجھ لو جو سجدہ واحد سے حاصل ہوتی ہے، اس پاکیزگی کو سمجھ لو جو سجدہ واحد سے تمہیں حاصل ہوتی ہے، تو اس کے بعد تم اپنے لیے اتنے سارے ناخدا نہیں پالتے پھرو گے۔ اپنے کیریئر کو، پیسے کو، دوستوں کو، رشتوں کو، صحت کو، عزت کو، عہدے کو، ان سب چیزوں کو خدا نہیں بناؤ گے تم، پھر تم اس ایک سجدہ واحد کی نجابت کو سمجھو گے اور باقی ہر چیز کو ٹھوکر مار دو گے، اس لیے کہ تم اسے ایک نجابت، اسے ایک پاکیزگی کی خاطر سب کچھ چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ گے۔ اور ہے کہ گر کوئی گلا ہے تو بس اپنے سے گلا ہے، گر کوئی گلا ہے تو بس اپنے سے گلا ہے، اوروں کی سنی اپنی شکایت نہیں سمجھا۔ کہ زندگی بھر اوروں کی سنتا رہا، اوروں کی شکایت کی طرف تو دھیان دیتا رہا، لیکن ایک شکایت میری اپنی ذات کے اندر بھی تو پیدا ہو رہی تھی کہ عماد اپنی زندگی کے معنی بھی تو سمجھو، اپنی زندگی کی مقصدیت بھی تو سمجھو۔ تو اگر کوئی گلہ پیدا ہوا تو اس سے کبھی گلہ پیدا نہیں ہوا کہ کسی نے میری شکایت نہیں سمجھی، کسی نے میرے غم کو نہیں سمجھا، کسی نے میری تکلیف کو نہیں سمجھا۔ گلہ پیدا ہوا تو صرف اس بات کا پیدا ہوا کہ میں تو سمجھتا تھا ہر ایک کی تکلیف کو، میں نے تو ہر ایک کے غم کو سمجھا ہے، تو بجائے یہ تکلیف کا اظہار کرنے کے کہ جب میں نے سب کے غم کو سمجھا تو لوگوں نے میرے غم کو کیوں نہیں سمجھا، مجھے اس کی بجائے اس تکلیف کا اظہار کرنا چاہیے کہ جب مجھ میں یہ کیپیسٹی تھی کہ میں لوگوں کے غم سمجھ سکتا تھا، تو پھر مجھ میں یہ کیپیسٹی بھی ہونی چاہیے تھی کہ میں اپنے غم کی معنویت اور مقصدیت بھی سمجھ لیتا، اپنی شکایت کو بھی سمجھ لیتا، اپنی روح کے آزار کو بھی سمجھ لیتا، اپنے نفس کی تکلیف کو بھی سمجھ لیتا۔ یہ میں نے کیوں نہیں کیا؟ یہ احساس ہو جائے تو پھر آپ کو دوسروں کی فکر نہیں رہتی، پھر آپ صرف یہی سوچتے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ میں نے جو بھلا کیا سو کیا، اپنی ذات کے ساتھ بھی کچھ بھلا کر لوں، قبر میں لے جانے کا بھی کوئی انتظام کر لوں۔ اور ہے کہ اظہار سے واقف تھا خاموشی سے نہیں سو، اظہار سے واقف تھا خاموشی سے نہیں سو، وہ میری نگاہوں کی فصاحت نہیں سمجھا۔ اگر کوئی شخص کھوکھلا ہے، اس سے آپ بات کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں تو اسے بات کی سمجھ آ جاتی ہے، لیکن وہ خاموشی کی زبان نہیں سمجھتا، وہ آنکھوں کو نہیں پڑھ سکتا، وہ کسی شخص کے باڈی لینگویج کو نہیں پڑھ سکتا، وہ کسی شخص کے چہرے کو نہیں پڑھ سکتا، تو اس شخص سے آپ یہ کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ آپ کی نگاہوں کی فصاحت کو سمجھ جائے گا؟ آپ کی نگاہیں تفصیل سے جو بتا رہی ہوں گی، جو پوری زندگی کی روداد آپ کی آنکھوں میں لکھی ہوگی، وہ اس کو سمجھ لے گا۔ جو شخص خاموشی سے واقف ہی نہیں ہے، جو شخص خاموشی کی ڈیپتھ کو ہی نہیں سمجھتا، جس سے کبھی اپنی ذات کے ساتھ خاموشی میں وقت ہی نہیں گزارا، جو خاموشی سے ڈرتا ہے، بھاگتا ہے، جو دنیا کے شور شرابے میں ایسا مشغول ہے کہ معنویت ہی نہیں سمجھتا خاموش لمحوں کی، وہ نہ اپنے لیے کبھی خاموشی کو سمجھے گا، نہ آپ کی نگاہوں کی فصاحت کو سمجھ سکے گا۔ اس کے اندر یہ کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے پڑھ سکے، لوگوں کے اندر کو ان کے ظاہر سے پڑھ سکے۔ اور ہے کہ لمحوں کے کسی درد کا اب اس سے گلہ کیا، لمحوں کے کسی درد کا اب اس سے گلہ کیا، وہ شخص جو صدیوں کی روایت نہیں سمجھا۔ ایک غم ہستی کی جو روایت ہے نا، یہ صدیوں پہ، ہزاروں سال پہ طویل روایت ہے۔ یہ جو لوگ اس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں، جنہوں نے اپنے دلوں میں اس روشنی کو جلائے رکھا ہے، ہستی کے معنویت کی، زندگی کی معنویت کی، وہ ایک روایت میں پروئے ہوئے ہیں، ہزاروں سال سے چلے آ رہے ہیں ایسے لوگ۔ ایک دوسرے کی کتابیں پڑھتے ہیں، ایک دوسرے کے اقوال پڑھتے ہیں، ایک دوسرے کی زندگیوں کے سوانے پڑھتے ہیں، ان کی زندگیاں ایک دوسرے کے ساتھ ایک تسبیح کے دانوں کی طرح جڑی ہوئی ہیں۔ تو جو شخص اس روایت کو سمجھتا ہی نہیں ہے، جس شخص نے یہ علم کبھی حاصل ہی نہیں کیا کہ انسان ہزاروں سال سے کس طریقے سے اپنے اندر گرو کر رہا ہے، یا اشرف المخلوق کس کس لیول کی حامل ہے،
मोहम्मद नदीम कासमी साहब ने कहा था ना एक जगह पे कि या खुदा इंसान अज़ीम है। तो जिसने उस अज़मत को समझा ही नहीं इंसान की, उससे लम्हों के किसी दर्द का क्या गिला करना? वो छोटी-छोटी बातों को, छोटे-छोटे गमों को, छोटी-छोटी तकलीफ़ों को क्या समझेगा, छोड़ें। जो शख़्स गमे हस्ती की रवायत का अमीन है, ये तवक्को उससे रखें कि वो आपकी ज़िंदगी के छोटे-छोटे गमों को, छोटी-छोटी तकलीफ़ों को, छोटे-छोटे लम्हों के दर्द को समझेगा। जो हस्ती की रवायत का अमीन ही नहीं है, छोड़ें उसको। ऐसे शख़्स बहुत सती आदमी होते हैं, बहुत सती लोग होते हैं। उनसे कुछ हासिल नहीं होता आपको, जाने दें ऐसे लोगों को। और है कि सेकंड लास्ट शेर है कि मुल्कों के मसाइल से सवा है ये हकीकत, मुल्कों के मसाइल से सवा है ये हकीकत, अफ़सोस मुसलमान सियासत नहीं समझा। इस पर तो कभी लंबी बात अलहदा से एक टॉपिक पे करूँगा क्योंकि ये तो मुसलमानों के पूरे पॉलिटिकल ज़वाल की दास्तान है। 56 मुल्कों में हमें बाँटा हुआ है। 56 के 56 मुल्क सॉवरेन कहलाते हैं। इस्लामिक अपने मुल्कों के नाम के साथ लगाया हुआ है। लेकिन गज़ा के डेढ़ 2 मिलियन मुसलमानों के लिए कुछ नहीं कर सकते हम। मुसलमान ममालिक की आपस में जंगें लगी रहती हैं। हमें इंस्टीट्यूशनली कैद किया गया है पोस्ट कॉलोनियल दौर के अंदर कि हम आईएमएफ के थ्रू, फिएट करेंसी के थ्रू, ब्रेटन वुड अकॉर्ड के थ्रू, इन सब के थ्रू हमें कैद किया गया है, हम मुआशी तौर पर बिल्कुल आज़ाद नहीं हैं। उसके बाद अल्लाह ने इस ज़मीन को ऐसे बनाया था कि खुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि हिजरत कर जो, क्या खुदा की ज़मीन वसी नहीं है? अल्लाह ने तो ज़मीन वसी बनाई थी। हमें दड़बों में बाँट दिया गया, 56 दड़बों में बाँट दिया गया। पाकिस्तान में बैठकर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और तहरीक-ए-इंसाफ के झगड़े निबेड़ते रहें। ईरान में बैठकर लेफ्टिस्ट और मौलवी अपने झगड़े लड़ते रहें। बांग्लादेश में बैठकर दोनों जमातें अपने इनकलाबों की बात करती रहें। इंडिया का मुसलमान अपनी माइनॉरिटी के चक्कर में पड़ा रहे। मुसलमान को सियासत की समझ ही नहीं आई, ये मुल्कों के मसाइल से सवा है। ये उम्मत के मसाइल थे और हमें उम्मत के मसाइल से बिल्कुल अलहदा कर दिया गया है। हर शख्स अपनी-अपनी कौम के मसलों को लेकर बैठा हुआ है। मुल्कों में तो मुसलमान को कोई दिलचस्पी ही नहीं होनी चाहिए। मुसलमान मुल्कों को तो इस पोज़ीशन में होना चाहिए कि उम्मत के लिए हम सब ज़म होने के लिए तैयार हैं, एक भी ना बचे मुल्क। लेकिन हम इस पोज़ीशन में ही नहीं है, इस पे कभी लंबी बात इंशाअल्लाह ताला करूँगा, लेकिन मुल्कों के मसाइल से सवा है ये हकीकत। अफ़सोस मुसलमान सियासत नहीं समझा। पोस्ट मॉडर्निज़्म के इस दौर में, एस्केटोलॉजी के इस दौर में हमें जिस तरीके से काट काट के इस्तेमाल किया जा रहा है, हम समझ ही नहीं सके। और है कि मक़ता है कि तरतीब समझता है ना तहज़ीब इमाद अब, तरतीब समझता है ना तहज़ीब इमाद अब, जो उम्र फ़राग़त की अनायत नहीं समझा। ये पहले भी मैंने बात की है कि जो उम्र फ़राग़त होती है, जिसके अंदर आपको खुला वक़्त मिला होता है, जो शख़्स उसकी अनायत ही नहीं समझा। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया ना कि अल्लाह ताला कुछ लोगों को ज़िंदगी में उस उम्र तक ले जाता है कि वो सब कुछ जानने के बाद फिर उस उम्र को पहुँच जाते हैं कि वो कुछ भी नहीं जानते होते। तो वो जो एक फ़राग़त का दौर था, अगर उसके अंदर किसी शख़्स ने उस अनायत को समझा ही नहीं, उस फ़राग़त के दौर में वो किया ही नहीं जो ज़िंदगी में उसे करना चाहिए था। वो रियाज़त की ही नहीं, ना दीन में, ना दुनिया में। तो अब ज़िंदगी के आखिरी लम्हे पे ना वो ज़िंदगी की तरतीब को समझ पाएगा, ना तहज़ीब को समझ पाएगा। उस लम्हे का वेट मत कीजिए कि जब आप किसी काबिल ही ना रहें और ना तरतीब को समझें, ना तहज़ीब को समझें। उस उम्र फ़राग़त की अनायत को समझने की कोशिश कीजिए। ये घड़ी महशर की है तो अरसा महशर में है। इस बात को समझें कि आज, अभी, इसी वक़्त आपने कुछ ना कुछ करना है। वो जो आप करेंगे वो इस दुनिया में भी आपके काम आएगा और आखिरत में भी आपके काम आएगा। इंशाअल्लाह फिर कभी बात करूँगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।